بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہی ہوں گے. تو آج میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں کڈس کے بہت ہی خوبصورت فینسی فلاور گرل ڈریسز. فلاور فراکس ہیں اور بہت پیارے پیارے سے اسٹائل ہیں. ویورس اس میں دیکھیں گے آپ تقریباً 3 سے 10 سال تک کی بچیوں کے بہت خوبصورت اسٹائل کے ڈریسز ہیں. کچھ فراکس ایسے ہیں جن پر ان کی برانڈ کا نام بھی مینشن ہے، سائٹس کا نام بھی مینشن ہے. تو اگر آپ چاہیں تو وہاں پر وزٹ کر سکتے ہیں، وہاں پر آپ کو اور بھی زیادہ ورائٹی نظر آئے گی، اور پھر اگر آپ چاہیں تو پرچیز بھی کر سکتے ہیں. اس میں آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ چھوٹے بچوں کو جو فراکس پہنائے جاتے ہیں اس طرح کی، انہیں کس طرح سے کیری کیا جاتا ہے. اگر آپ غور کریں ویورس تو آپ کو اس کے ساتھ میچنگ کے شوز، چھوٹی سی ایکسیسریز جیسے کہ بریسلیٹ، ہیئر کیچ، ہیئر پنس وغیرہ، ہیئر اسٹائل کا بہت زیادہ فرق ہوتا ہے. تو آپ بچوں کو اس طرح سے ڈریسز کے ساتھ یہ چیزیں بھی کیری کروائیں تو ان کی پرسنالٹی بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہے. اور اسپیشلی سب سے زیادہ خوبصورت جو ہے لک آتی ہے میچنگ کے شوز سے. آپ جب بچوں کو اس طرح کی اسپیشل ڈریس پہنائیں تو اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں کہ اس کے ساتھ جو آپ شوز پہنائیں گے یا سینڈل پہنائیں گے تو وہ سیم میچنگ کی ہو، یا پھر جیسے کہ وائٹ میں گولڈن کنٹراسٹ ہوتا ہے، گولڈن تھوڑی سی ڈیزائننگ ہوتی ہے، تو آپ گولڈن کلر میں بھی شوز لے سکتے ہیں. امید ہے ویورز آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے گی. اس میں آپ کو بہت ہی زیادہ خوبصورت ڈیزائن میں نے آپ کو دکھائے ہیں. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے. مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے. اس کے علاوہ بہت کچھ ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. ایسا انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گا ہمارا کانٹینٹ. اگر آپ وزٹ کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ بہت ہی اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی. بہت اچھے اچھے آئیڈیاز میں آپ کو اپنے چینل پر دیتی رہتی ہوں، تو اس کے لیے آپ ضرور وزٹ کیجیے گا بیوٹی ورلڈ کو. ویورس بہت ساری ہماری ایسی انٹیلیجنٹ خواتین بھی ہیں جو گھر میں اسٹچنگ کر لیتی ہیں، اور اس طرح کے فراکس وہ گھر میں بھی اسٹچ کر لیتی ہیں. اس کے لیے کافی ٹیلنٹ چاہیے. میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی ایک ڈریس دکھاؤں گی جو کہ ماریا بی کا، مطلب کہ ماریا بی کا ڈریس ہے. اس کی میں نے کاپی کر کے مطلب ویسا بنانے کی کوشش کی ہے، اور الحمدللہ میں اس میں کامیاب بھی ہوئی ہوں. تو انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو اپنی کسی ویڈیو میں دکھاؤں گی کہ کس طریقے سے آپ لوگ بھی ڈیزائنر ڈریسز کو کاپی کر سکتے ہیں. جس طرح میں آپ کو آئیڈیا دیتی ہوں اپنے چینل پر، اس طرح سے میں خود بھی عمل کرتی ہوں، اور میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، ورنہ مجھے بھی بہت اچھی اسٹچنگ آتی ہے. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے جب مجھے ٹائم ملتا ہے تو میں کٹنگ اسٹچنگ کے ٹیوٹوریل بھی لے کر آتی ہوں. تو ویورز ماریا بی کا وہ ڈریس میں نے اپنی 7 سال کی بیٹی کے لیے بنایا ہے. بہت زبردست بنایا ہے، اور سیم اگر آپ دیکھیں تو تھوڑا ہی فرق ہوگا، لیکن بہت زیادہ خوبصورت بنا ہے. انشاءاللہ میں آپ کو اپنی ویڈیو میں دکھاؤں گی، اور آپ کو آئیڈیا بھی مل جائے گا کہ کس طریقے سے آپ ڈیزائنر ڈریسز جو ہیں بنوا سکتے ہیں. جو ریئل ڈریس ہے اس پر امبرائڈری ہے، جبکہ میں نے لیسز کی مدد سے بنایا ہے، جو کہ میں آپ کو اپنی ویڈیوز میں آئیڈیاز دیتی ہوں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کچھ اچھا سا دکھاؤں گی. جب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ، ٹیک کیئر.